السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی نیو بلاگ، اور الحمد للہ آپ سب خیریت سے ہوں گے، میں ایسا سوچا ہوں۔ تو آج میں فی الحال میں کالج جا رہا ہوں، تو چلتے ہیں اور جا کے۔ آج بہت ایکسائٹمنٹ ہو رہا ہے کیونکہ کیا بولا تو نہیں، میں اتنے دن تو کمپیوٹر نہیں چلایا، تھوڑا بہت چلا ہی ہے، مگر آج تو جو چلانے والا ہوں، تو ہر ایک چیز جو بھی کمپیوٹر میں جو بھی ہے میں وہ سیکھنے کے لیے جا رہا ہوں۔ اتنے تیجسوی لوگ ہیں ہمارے پاس، کتنے شاندار وچار رکھتے ہیں جی۔ A few moments later. تو چلو چلتے ہیں، اور میں نہا دھو کے ملتا ہوں۔ ابھی میں فی الحال میں کل کا ویڈیو میں بنا نہیں پایا یار، سوری، لٹرلی میں کل مجھے اتنا یہ ہوا تھا کہ میں سو گیا، جلدی سو گیا، مگر ایڈٹ بھی نہیں کر پایا، تو اپلوڈ بھی نہیں کر پایا۔ انشاءاللہ میں آج دوپہر تک وہ ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا۔ اوکے بھائی، چلتے ہیں، ملتے ہیں نہا دھو کے۔ گائز گائز، ابھی میں نہانے کے لیے جا رہا ہوں، تو نہانے سے پہلے وہ موٹر بھی چالو کرنا پڑتا ہے یار، وہ پچھلے پہلے ویڈیو میں جو بھی ہوا تھا نا پھوپٹ، ویسا نہ ہو جائے پھر سے۔ تو چلو چلتے ہیں۔ ویل گائز، میں ریڈی ہو کے اور کھا کے میں آ گیا، اور چلتے ہیں اسکوپ۔ میں تو کالج جا رہا ہوں، تو دیکھیے بیگ آخر کار یہ دن آ ہی گیا، اور چلو چلتے ہیں اور کالج میں تھوڑا بہت ویڈیو بناتے ہیں اور بلاگ میں ڈالتے ہیں اور بتاتے ہیں، میں بھی ایک بلاگر ہوں، سب کو بتاتے ہیں۔ گائز، میں ایسا سوچا تھا کہ میں کالج میں ویڈیو بنا لوں گا، مگر بنا نہیں پایا، سوری گائز۔ فی الحال اب میں مسجد میں ہوں، ابھی جسٹ مسجد کو آیا کیونکہ نماز کی ٹائم ہو رہی تھی، تو اب نماز پڑھ کے دکان جائیں گے، اور دکان جا کے گیس۔ میں فی الحال مسجد کے اوپر کے حصے میں ہوں، یہاں سے پورا نظارہ دکھائی دیتا ہے۔ یہ دیکھیے مسجد کا مینار ہے، یہ مسجد کے چار مینارے ہیں، few moments later.